خطبہ پڑھا آغاز کیا مجلس غم کا، ہائے خطبہ ابھی جاری تھا کہ ایک شور سا اٹھا کہ سر آتے ہیں مجلس میں شہیدان ستم کے، اے بیبیوں ماتاؤں کرو حلقے میں حرم سارے حسینی کے سرائے ہر جون حبیب ابن مظاہر کے سرائے، وہ بے قلبی اوس جا تشنا جگرائے، ماتم ہوا اس پہلے عزا خانے میں ایسے شہزادیاں روتی ہو سگے بھائی کو جیسے، ایک چاند سا سر دیکھا کے جو خون میں تر ہے، سب کہنے لگے یہ کسی نوشاہ کا سر ہے، فیوان نے کہا ہاں یہ میرا لخت جگر ہے، ارے قاسم مجھے صحرا بھی دکھانے نہیں آئے، ارے زندان سے اماں کو چھڑانے نہیں آئے، چھوٹے سے سر گود میں سجاد جو لائے، زینب نے کہا آنو محمد میرے آئے، ارے قربان گئی کوئی میری گود میں لائے، روئی نہیں ماتم نہ کیا پیار تو کر ہے انہیں آج تو رو جیسے ہی عزا خانے میں اکبر کا سرا، زینب نے سرے اونو محمد کو ہٹایا، آغوش سے بھابی کی سر اکبر کا اٹھایا، ارے چلائی میرے لال ذرا آنکھیں تو کھولو، ارے صغرا کے لیے ہے کوئی پیغام تو بولو، چھوٹے سے سید کا جو سر سامنے آیا، مشکوں سے مان علی اصغر کا دھلایا، ہائے بی بی نے اس سر کو کلیجے سے لگایا، ارے رو رو کے سکینہ کو صدا دیتی تھی مادر، ارے آ جاؤ تمہیں
جب بنی ہاشم کے قمر کا، روتے ہوئے ہر بی بی نے دکھڑا یہ سنایا، اے زامن چادر تو بہت دیر میں آیا۔ یہ دیکھ کے ہر بی بی کا صد چاک جی گئے تھا کہ پہلو میں علام کے ہی علمدار کا سر تھا۔ مجلس شبیر میں شبیر کا آیا، ہر بی بی کے لب پہ تھی صدا، ہائے حسینہ، ماتم کی صداؤں میں یہ زینب نے سنایا کہ اے میرے اخی دیکھ، تیری فرش عزا ہے، ماتم تیرا اس مجلس اول میں بپا ہے۔ لوٹے ہوئے اسباب میں جو چیزیں ملی تھیں، سادات سے یہ شامیں غریباں میں چھنی تھیں، تئے خون میں دو بالیاں بھی ان میں رکھی تھی۔ اے سرور و ریحان، آزاداری شے کا تھا پہلا سروں سے جو سجا تھا۔